Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Qur'an Urdu ke saath Dr. Imran hazir hai. Nazreen, aaj main aapko Surah-e Fatiha ke baqiya hisse ka tarjuma karna sikhaunga. Dekhein, iya ka ke shuru mein iya hai, yani sirf. Iske baad nasta'in hai, jisme Urdu mafhoom istianat hai, yani taawun aur madad chahna. Phir ehdina mein Urdu fahm hidayat hai, yani rehnumai, aur sirat raaste ko kehte hain. جبکہ صراط مستقیم سیدھے رستے یا مستقیم رستے کو کہتے ہیں اس کے بعد حرف اللذینہ ہے جس کا ترجمہ ہوگا ان لوگوں اور انعمتا میں اردو فہم انعام ہے جبکہ حرف اللہ کا ترجمہ ہوگا پر جیسے السلام علیکم تم پر سلامتی ہو اور لفظ غیر کا ترجمہ ہوگا نہ ان کے جبکہ مغضوب میں اردو کا لفظ غضب ہے اور ظالین میں اردو فہم زلالت یعنی گمراہی ہے ناظرین آپ نے دیکھا کہ سوائے ایا اور اللذینہ کے تمام الفاظ و حروف اردو فہم رکھتے ہیں الحمدللہ آج ہم نے جو الفاظ سمجھے ہیں وہ قرآن پاک میں کم و بیش 1532 مرتبہ دہرائے گئے ہیں لیکن دیکھیں ایا کا نستعین اہدنا انعمتا اور علیہم کے ساتھ سرخ یا سبز رنگ کی علامات جڑی ہیں یہ پروناؤنز ہیں یعنی ضمائر جیسے میں تم ہم اور وہ وغیرہ جو الفاظ کے ساتھ 6 علامات الف تے نون یہ کاف اور ہے کی شکل میں جڑی ہوتی ہیں ناظرین میں نے پہلی 4 علامات الف تے نون اور یہ کو جوڑ کر ایک سبق بنایا ہے اتنی جس کی سرخ علامات شروع میں جڑ کر پریزنٹ یا فیوچر جبکہ آخر میں جڑ کر پاسٹ ٹینس بناتی ہیں دیکھیں شروع کی الف کا مطلب ہوگا میں تے کا تو نون کا ہم اور یہ کا وہ جیسے ادخلو میں داخل ہوتا ہوں تدخلو تو داخل ہوتا ہے ندخلو ہم داخل ہوتے ہیں اور یدخلو وہ داخل ہوتا ہے اسی لیے چونکہ نستعین کے شروع میں نون ہے یعنی ہم اس لیے نستعینوں کا ترجمہ ہوگا ہم استعانت چاہتے ہیں پھر ناظرین یاد رکھیں کہ اکثر شروع کی الف کے فوراً بعد یا آخری حرف پر ساکن ہو تو یہ حکم بن جاتا ہے جیسے ادخل تو داخل ہو اسی لیے چونکہ اہدنا میں الف کے فوراً بعد ہا پر ساکن ہے اس لیے اس کا ترجمہ ہوگا تو ہمیں ہدایت دے پھر دیکھیں لفظ کے آخر میں زبر یا الف ہو تو اس کا ترجمہ ہوگا وہ جیسے دخلا وہ داخل ہوا دخلو وہ داخل ہوئے اور تیز برتا کا ترجمہ ہوگا تو جیسے دخلتا تو داخل ہوا اور نون الف نا کا ترجمہ ہوگا ہم یا ہمارا جیسے دخلنا ہم داخل ہوئے ربنا ہمارا رب اس کے بعد یا ہو تو اس کا ترجمہ ہوگا میرا جیسے ربی میرا رب اسی لیے چونکہ اہدنا کے آخر میں سبز رنگ کی نا ہے یعنی ہمیں اس لیے اہدنا کا ترجمہ ہوگا تو ہمیں ہدایت دے اور انعمتا کے آخر میں تے زبر تا ہے یعنی تو اس لیے انعمتا کا ترجمہ ہوگا تو نے انعام کیا اس کے بعد یاد رکھیں کہ آخر میں آنے والی کاف کا ترجمہ ہوگا تیرا یا تمہارا جیسے ربو کا تیرا رب ربو کم تمہارا رب اب چونکہ ایا کا کے آخر میں سبز رنگ کی کا ہے یعنی تیری اس لیے ایا کا ترجمہ ہوگا صرف تیری ہی پھر آخر میں آنے والی ہا کا ترجمہ ہوگا اس کا یا ان کا جیسے ربو ہو اس کا رب ربو ہا اس کا رب مونس کے لیے اور ربو ہوں ان کا رب اب چونکہ علیہم کے آخر میں سبز رنگ کی ہم ہے یعنی جن اسی لیے علیہم کا ترجمہ ہوگا جن پر ناظرین اب ہم علامتی طریقہ تدریس کی مدد سے سورہ فاتحہ کا ترجمہ کریں گے لیکن یاد رکھیں کہ یہ ترجمہ عموماً عربی کی
مخالف سمت میں ہوتا ہے اور ہم صرف تجھی سے استعانہ چاہتے ہیں، تو ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے، ان لوگوں کے رستے کی جن پر تو نے انعام کیا، نہ ان کے جن پر غضب ہوا اور نہ ضلالت میں پڑے ہوں کے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ ناظرین، اس علامتی طریقہ تدریس کی مدد سے آپ قرآن پاک کی کسی بھی آیت کا ابتدائی ترجمہ کر سکتے ہیں۔ ڈاکٹر علی عمران کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔